اتنی شدید اب تو ہے، اتنی شدید اب تو تمنا ہے مدینہ ہے، اتنی شدید اب تو ہے، اتنی شدید اب تو تمنا ہے مدینہ، سانس سے آتی ہے صدا آئے مدینہ، مدینہ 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 آقا میرے آقا مجھ تیبا میں بلا لو، آقا سونے نہیں دیتی ہے، سونے نہیں دیتی ہے تمنا مدینہ، ہر سانس سے آتی ہے صدا مت، اور کسی شہر کی روداد سنا، شہدائے مدینہ ہو، شہدائے مدینہ ہو، میں شہدا سے آتی ہے صدا آئے مدینہ۔